نحمد ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا مرحبا كهالي عصب كي كأ؟ كاسيني عصب أهل القرآن الحمد لله مرحبًا بطالب العلم الحمد لله رب العالمين الحمد لله for another day for another opportunity الحمد لله نیم تو کوئی یاد کرتے ہیں آپ سب سارا دن ہم پر اتنی اللہ تعالیٰ کی نعمتیں اور اس کا فضل اور اس کا کرم اور رات گئے تک قرآن کے ساتھ وقت الحمد للہ رب العالمین اللہ کا بہت شکر ہے کہ وہ ہمیں موقع دیتا ہے ہمیں صحت دیتا ہے ہمیں آفیت دیتا ہے ہمیں اس نے زندگی عطا کی ہوئی ہے کہ ہم ہر دن اٹھتے ہیں رمضان کا روزہ رکھتے ہیں اور پھر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں اس کو راضی کرنے کے لیے کوشش کرتے ہیں الحمد للہ الحمد للہ رب العالمین آپ سب ٹھیک ہیں خیریت سے ہیں آپ کے روزے اچھے جا رہے ہیں الحمد للہ اچھے جا رہے ہیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ آپ دیکھیں بہت جلدی سے گزر رہے ہیں نا بھوک اور پیاس کا تو احساس بھی نہیں ہوتا اور دن کیسے جلدی سے گزر رہے ہیں ایام معدودات یاد آتی ہے نا قرآن کی آیات تو پھر واقعی میں حقیقتاً محسوس ہوتا ہے کہ ایام معدودات دنے, گ, گنے چنے دن اور اللہ تعالیٰ ہمیں ان گن, گنے چنے دنوں میں خوب ساری عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے ہم لمحوں کو ضائع کر دیتے ہیں لیکن لمحے گزر جاتے ہیں right? لمحے گزر جاتے ہیں وہ واپس نہیں آتے ہیں ہم ضائع کر دیتے ہیں انہیں ہم سے جو گیا وہ چلا گیا اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے وقت کا بہترین استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ایک ایک لمحے کو سهي مانو مي خوبصورت طريقه سي برودكتيف طريقه سي ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلو الأقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الله تعالى سيدوى هيك الله تعالى عب قرآن کا حفظ کرنا آپ سب کے لئے آسان فرمائے ہماری چھوٹی بھڑی محنت کو کوشش کو اپنے چہرے کے لئے خالص کر لے اور اس علم کو ہمارے لئے بابرکت بنا دے آمین اپنی نیت کی اخلاص کی دعا بھی ساتھ میں مانگ لیتے ہیں اللہم جعل عملی کل لہو صالحا وجعلہ لوجہ کا خالصا ولا تجعل تجعلی احد فیہ شیئا آمین اور یہ ہماری کچھ ریمائنڈرز ہیں امید ہے کہ آپ ان پر غور و فکر کرتے ہوں گے کلاس کے دوران بھی اور کلاس کے بعد بھی جب آپ اپنے حفظ کو کرتے ہوں گے ریوائز کرتے ہوں گے بیٹھتے ہوں گے تو آپ پوری ان باتوں کو ذہن میں رکھتے ہوں گے انشاءاللہ یہ بتائیں کہ ہماری جو اگلی زندگی ہے اس کی پہلی آرام گاہ کون سی چیز ہے کون سی جگہ ہے قبر ہے رائٹ right? کیا ہم سب کو قبر میں جانے سے خوف آتا ہے نا انسان سوچتا ہے نا اور آج کل جب ہم قرآن سن رہے ہیں روز ترابی میں تو ایوری ڈے کوئی نہ کوئی ایک ورڈ ایک آیت جو ہے نا وہ انسان کے ذہن پہ بہت زیادہ آپ کو سٹرائک کرتی ہے آپ سب کے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہوگا کچھ الفاظ کچھ آیات کچھ باتیں آپ کو بہت سٹرائک کرتی ہیں اور وہ آپ کے ساتھ رہتی ہیں نا تو سبحان اللہ آج علم کا ورڈ جو ہے بہت زیادہ بار بار سٹرائک کر رہا تھا مجھے کل اور سبحان اللہ اس سے پھر یاد آیا کہ یہاں پر تو ہماری جو مدت ہے بہت ہی لمیٹیڈ ہے اور قبر میں بھی لمیٹیڈ ہے اور پھر اس کے بعد ایٹرنل ہے اس کے بعد فار ایور ہے تو کتنا ضروری ہے کہ ہم اپنی اس ایٹرنل کے لیے کام کریں نا جو ہم نے جہاں پر فار ایور رہنا ہے اور یہاں پر جو ہماری عجل المسمع سے جو ایک چیز بہت زیادہ بار بار دل میں خیال آ رہا تھا نا وہ یہ تھا کہ ہم جو ہمارے پاس وقت کتنا لمیٹیڈ ہے اور اس وقت کو ہم کیسے استعمال کر رہے ہیں نا اور ہم بالکل بھول جاتے ہیں اپنے پورے دن کے اوقات میں کہ ہمارے پاس کتنا تھوڑا سا ٹائم ہے ہم میں سے ہر کوئی اگر اپنی اپنی زندگی کو دیکھے تو میرے خیال سے ہم زندگی کا زیادہ حصہ جی چکے اللہ عالم لیکن ہمارے پاس کتنا مختصر وقت رہ, رہ گیا ہے نا اور جو گزر گیا ہے وہ واپس نہیں آنا اور جو آج کے دن گزر جائے گا وہ کل واپس نہیں آنا جو صبح کی گھڑیاں تھی وہ واپس کبھی نہیں آنی ہے تو ہم اس بات کو اگر بہت زیادہ اپنے اوپر اس چیز کے بارے میں سوچیں اور غور و فکر کریں تو انشاءاللہ یہ ہمارے لیے بہت بڑی موٹیویشن ہوگی کہ ہم اپنے وقت کا صحیح استعمال کریں اپنے کسی ایک لمحے کو بھی ضائع نہ کریں اور اس کو اپنی آخرت کے لیے کہیں نہ کہیں انویسٹ کر لینا انشاءاللہ تو آپ دیکھیں کہ یہ جو ہم قرآن پڑھ رہے ہیں نا یہ قرآن ہمیں قبر میں بھی ساتھ دے گا یہ ہمارے لیے قبر میں بھی حفاظت کا ذریعہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی جب قبر میں دفن کیا جاتا ہے تو فرشتہ سر کی طرف سے عذاب دینے کے لیے آتا ہے تو تلاوت قرآن اسے دور کر دیتی ہے سبحان اللہ جب فرشتہ سامنے سے آتا ہے تو صدقہ اسے دھکیل دیتا ہے اور جب پاؤں کی طرف سے آپ فرشتہ آتا ہے تو مسجد کی طرف چل کر جانا اسے دور کر دیتا ہے سبحان اللہ کیا یہ سارے کام ہم کر رہے ہیں آج کل تو یہ سارے کام ہو رہے ہیں نا عام حالات میں بھی ہوتے ہیں لیکن روزے کی حالت میں زیادہ ہو رہے ہیں نا یا رمضان میں زیادہ ہو رہے ہیں نا الحمدللہ الحمدللہ تو انشاءاللہ جب ہم اب اپنی قرآن کی تلاوت کریں نا یا صدقہ کریں اور پھر جب مسجد میں جاتے ہیں کبھی کبھی پارکنگ دور ملتی ہے ہم سب کو ہمیں چل کر جانا پڑتا ہے یا دیر ہو جاتی ہے تو ان باتوں کو یاد کر لیں کہ یہ جو میرا ایک ایک قدم میں اٹھا رہی ہوں جو میں ایک ایک لیٹر پڑھ رہی ہوں نا اور اس پہ مجھے مشکل پیش آ رہی ہے اور مجھے بار بار پڑھنا پڑ رہا ہے بار بار یاد کرنا پڑ رہا ہے بار بار ریوائز کرنا پڑ رہا ہے اور پھر ہر روز جو مسجد میں فنڈ ریزر ہوتے ہیں یا مجھے کہا جاتا ہے کہ اتنے پیسے یہاں پہ ڈال دیں اور پھر آ جاتا ہے ریمائنڈر تو کبھی کبھی انسان کا نا دل ان چیزوں میں نا وہ ایک دم سے تنگ آنے تنگ پڑنے لگتا ہے کہ روز ہی روز ہی آ جاتے ہیں روز ہی پوچھنے لگتے ہیں ہم سے تو کبھی نہ سوچیں یعنی کہ ہم اپنے آپ کو یاد کروائیں کہ یہ تو سب میری قبر میں حفاظت کا سامان ہے اگر میں کروں گی تو یہ میرے لیے قبر میں حفاظت کریں گی مجھے یہ چیزیں جتنا زیادہ میں کروں گی اتنا زیادہ میرے لیے یہ حفاظت کا ذریعہ بنے گا تو انشاءاللہ پھر یہ اعمال ہمارے لیے کرنا آسان ہو جاتا ہے پھر ہمارا دل تنگ نہیں پڑتا اور پھر شیطان کے وساوس ہم پر کام نہیں کرتے کیونکہ ہمیں یہ پتا ہوتا ہے کہ میں تو اپنے گھر کی تیاری کر رہی ہوں وہ گھر جو مجھے وقتی طور پر ایک یہ گھر ہے ایک قبر ہمارا گھر ہے اور پھر اس کے بعد ایٹرنل ہے نا ایسے ہی ہے ایک یہ گھر جس میں ہم رہ رہے ہیں ہم اور ایک دوسرا گھر ہے جس میں ہم نے وقتی طور پر پھر رہنا ہے اور پھر اس کے بعد ہماری ہمیشہ کی زندگی ہے تو ہم اپنے جو ہمارا اگلا گھر ہے اس کے بعد جو ڈیسٹینیشن آنے والی ہے نا اس کی تیاری کر رہے ہیں تو جتنا زیادہ ہم اپنے سہن میں ان ان باتوں کو رکھیں گے اجر کو رکھیں گے تو آپ دیکھیں انسان نا بڑا خود غرض ہے جب آپ اپنی ذات کے بارے میں سوچتے ہیں نا تو پھر ہمارے لیے عمل کرنا بڑا آسان ہوتا ہے تو انشاءاللہ نیت ہماری اللہ ہی کی خاطر ہے لیکن جب ہم ان باتوں کو سوچیں گے تو ہمارے لیے وہ عمل کرنا آسان ہو جائے گا اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے آج کے سبق کی طرف چلتے ہیں انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو یہ باتیں یاد کروائیں جب کہ عمل کا وقت ہو اور ہم بھول نہ جائیں ان کو آمین اللہم وفقنا لما تحب و ترضا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورة النازعات آیات 34 سے 39 یہ بتائیں کہ کل کا سبق یاد ہو گیا تھا آپ سب کو ریوائز کیا تھا آپ لوگوں نے اپنی نمازوں میں الحمد للہ وینسڈے اور Wednesday کو جو بھی ہیں جن کو گروپ اسائن کر دیے گئے ہیں ان سب کا گروپ ہے تو ان شاء اللہ آپ نے کوشش یہ کرنی کہ آپ سارا اپنا سبق جو ہے وہ آج کے دن مکمل کریں اگر آپ کو ایکسٹرا ٹائم لگانا پڑ رہا ہے محنت کرنی پڑ رہی ہے تو آپ ضرور محنت کر کے جائیں اور اپنے سبق کو سنائیں کیونکہ جب ہم سبق سناتے ہیں نا تو وہ ہمارے لیے بہت ایک خود اعتمادی کا ذریعہ بھی ہوتا ہے اور ہمیں ایک بوسٹ بھی ملتا ہے کہ ہم اپنا سبق یاد کر چکے ہیں اور وہ پھر ہمیں کانفیڈینس ملتا ہے جس کی وجہ سے ہم اپنی نمازوں میں بھی اس کو پڑھ سکتے ہیں آسانی سے ٹھیک ہے انشاءاللہ شروع کرتے ہیں ریڈی ہیں آپ سب لوگ کلاس کے لیے سبق کے لیے ریڈی ہیں آیات 34 سے 39 بسم اللہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا جاءت تقطبرا ما الكبرى تھوڑا سا گہرا سانس دینا پڑے گا آپ کو سیدھے ہو کے بیٹھنا پڑے گا یہاں پہ اس کو دیکھ لیتے ہیں فا ایدہ فا جو ہے اس کو اپنے فا نہیں فا نہیں نہیں پڑھنا ایدہ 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 حمزہ کا مخرج ہے ایدہ. ایدہ نہیں ہے دال جو ہے جو وہ آپ کا نرمی سے پڑھا جائے گا علیف مدہ کے ساتھ ہے جا اہ. یہاں پہ آپ کا مد جو ہے یہ آپ کا چار حرکت کے قریب کھینچا جائے گا اس کے بعد حمزہ کا مخرج ہے یہ والی جو تا ہے اس کو پ کے ساتھ ملائیں گے ٹھیک ہے تا جو ہے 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 وہ وہ باریک کا پور پڑھا جائے گا زبان آپ کی ایلیویٹ ہوگی پوری کی پوری اوپر اٹھے گی اور پھر اس کے بعد آپ جب پ کا ساؤنڈ اسٹچ کریں گے تو یہ ساؤنڈ آپ نے تقریباً چھے حرکت کے قریب یا چھے سیکنڈ کے قریب اسٹچ کرنا ہے اس کو ہم مدلازم کہتے ہیں اور اس کے بعد آپ کو یہاں پر میم نظر آ رہا ہے اور میم کے اوپر آپ کی تشدید ہے تو جب ہم قا کو کھینچیں گے جیسے آپ نے ابھی غور کیا ہوگا میں دوبارہ پڑھوں گی آپ پھر دوبارہ غور کیجئے گا اس کی ادائیگی پر انشاءاللہ کہ آپ جب میں پڑھوں گی اس کو اور آپ بھی جب پڑھیں تو قا کو سٹریچ کرنے کے بعد آپ میم کو تھوڑا سا ہولڈ کریں گے اپنے منہ میں ٹھیک ہے تھوڑا سا پاس کریں گے وہاں پہ غنہ کی مقدار مکمل کریں گے اس کے بعد آپ نے فتح ادا کرنی ہے امیم کی ٹھیک ہے پھر اس کے بعد تل تل آپ نے لام ساکن کو کلکڑا نہیں کرنا اس پہ باؤنس نہیں کرنا کب کب کوب نہیں ہے ٹھیک ہے آپ کا پور پڑا جائے گا اب اس کو انشاءاللہ پوری توجہ سے سنیے میرے ساتھ ایک دفعہ سنیے اور اس کو پھر بعد میں میرے ساتھ پڑھیے گا فإذا جاء أتى أمّة الكبرى مرسات فإذا جاء أتى

طامة الكبرى فإذا الحمد الحمدللہ چلیں اس کو دوبارہ پڑھیں انشاءاللہ خود سے پڑھیں دو دفعہ اس کے بعد زبانی پڑھیں اور پھر اپنی پرسنٹیج ٹائپ کریں انشاءاللہ we'll move forward to the آیا next آیا بسم اللہ مت کا خیال رکھے گا پڑھتے وقت الحمد لله بارك الله فيكم ما شاء الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله very good ما شاء الله بارك الله فيكم الحمد لله الحمد لله رب العالمين good job ما شاء الله الحمد لله أجي تلتين آية نمبر 35 ده. ready سبحان الله يوم يتذكر الإنسان ما سعى يوم يتذكر الإنسان ما سعى يوم يا يوم نرمي يوم يا يا

سا ہونٹوں کو کھول کے سا آ ساؤنڈ نہیں ہوتا اس کا سا آ ہونٹوں کو کھول کے ادا کریں گے چلیں میرے ساتھ پڑھیں یوم یتذکر الانسان ما سعا یوم یتذکر يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَىٰ يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَىٰ يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ ما سعى يوم يتذكر الإنسان ما سعى يوم يتذكر الإنسان إنسان ما سعى يوم يتذكر الإنسان ما سعى يوم يتذكر الإنسان, ما سعام يوم يتذكر الإنسان إنسان ما سعى يوم يتذكر الإنسان ما سعى يوم يتذكر الإنسان, ما سعام يوم يتذكر الإنسان إنسان وما سعم. إحدى في إس بعد إن شاء الله زباني. الحمد <سؤال> لله. يوم يتذكر الإنسان ما <مسؤال> سعم. یوم یتذکر الانسان ما سعام سبانی نظریں ہٹائیے آنکھیں بند نہیں کرنی ٹھیک ہے دیوار پہ دیکھئے مصطف صلی اللہ نظر ہٹا کے پڑی رہا یوم یتذکر الانسان

يتذكر الإنسان ما سعى الحمد لله كثيرا بارك الله فيكم وغياد الحمد لله هم hmm. يا جواب آپ كارينا ساري رہے ہیں انسان ساري یاد کرے نا اپنی نا امی. تو خوب دل لگا کے محنت کریں خوب دل لگا کے کوشش کریں جو بھی کام کرنا ہے نا اس کو ہنڈریڈ پرسینٹ کرنے کی کوشش کریں احسان کے ساتھ کرنے کی کوشش کریں چاہے وہ آپ کا حفظ ہے چاہے دہرائی ہے چاہے آپ کا قصص القرآن کا سیشن ہے چاہے دہرا قرآن ہے چاہے دعائیں ہیں کچھ بھی آپ مانگیں کچھ بھی کریں اس کو محبت کے ساتھ خلوص کے ساتھ اور احسان کے ساتھ کریں انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ ان شاء نمبر تھرٹی سکس بسم اللہ ری ذاتی ٹھیک ہے با کو آپ نے پور نہیں کرنا اور را کو بھی آپ نے پور نہیں کرنا ٹھیک ہے بر بر نہیں ہے ٹھیک ہے بر بر راہ کی تشتید ہے را آپ کا ساکن اور را کسرہ کے ساتھ ز نہیں ہے یہاں پہ آپ کا ادغام ہو رہا ہے دونوں کو جب ملائیں گے نون ساکن کو یہاں کے ساتھ ملائیں گے تو ادغام باغنہ ہے ناک میں آواز ٹہرے گی آپ کی ی ر آپ کا یہاں پہ پڑھ پڑھا جائے گا یا را یا نہیں ہے ٹھیک ہے یا کو نرمی سے پڑھتے ہیں دانتوں میں نہیں چبھایا جاتا لیمین یا را یا را چلے انشاءاللہ پڑھتے ہیں وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَنْ یا را وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَنْ

وبرزت الجحيم لمن يرى وبرزت الجحيم لمن يرى وبرزت الجحيم لمن يرى وبرزت الجحيم لمن يرى وبرزت الجحيم لمن يرا وبرزت الجحيم لمن يرى. يرى دو دفعه اور دیکھ وَبُرِّزَةِ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَى وَبُرِّزَةِ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَى زباني وبرزت الجحيم لمن يرام وبرزت الجحيم لمن يرام اكتفأر وبرزت الجحيم لمن يرام الحمد لله بارك الله فيكم هو قيان حاجة اللهم بارك ما شاء الله ما شاء الله بارك الله فيكم پرسنتیج لکھ دیا کریں ساتھ میں جب آپ سے پوچھا جائے نا کہ آپ کو یاد ہو ہوگی وقت کو بچانے کے لئے پھر بار بار ایک ہی سوال نہیں کرنا چاہیے نا انشاءاللہ الحمدللہ الحمدللہ بارک الله فيكم

میم فتح ما میں مَا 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 نون آپ کا چھپایا جائے گا آپ چھپا کے پڑھیں گے اور یہاں پہ آپ کا جو اخفہ ہوگا نا اس کو آپ نے پور کرنا ہے ٹھیک ہے کیوں کیونکہ آگے آپ کا لیٹر پ آ رہا ہے پ پ اس کو تغ نہیں پڑھنا ٹھیک ہے یوزلی جب ہم پڑھتے ہیں نا تو ہم تا سے اٹھاتے ہیں یہ تا سے نہیں اٹھانا اس کو پ ہی پڑھنا ٹھیک ہے پ پ دونوں آپ کے حروف جو ہیں وہ پور پڑھے جانے والے ہیں ہیں ٹھیک ہے ہے چلیں اب میں پڑھوں گی تو آپ نے اس کو پوری توجہ ساتھ سننا ہے پھر آپ نے اس کو میرے ساتھ پڑھنا ہے س فأما من طغى فأما من طغى فأما من طغى فأما من طغى فأما mm زبانی کوشش کرتے ہیں دیکھیے اس کو الفاظ کے ترجمے کو دیکھ لیجئے تاکہ آپ کو زبانی فوکس ہو اور right. دو دفعہ زبانی پڑھیں گے <applause> بارك الله فيكم آية نمبر 38 ان شاء الله واثر الحياه الدنيا وا ا ها نہیں ٹھیک ث ث س نہیں آسان نمبر 38 پہ فوکس ان شاء الله ٹھیک ہے کا بخرجیا حیاء، تائی مربوطہ کو دال کے ساتھ ملائیں گے اور پھر دال کی دمہ ادا ہوگی اچھا ایک اور جو چیز کا خیال رکھنا ہے یہاں پہ ہم یا کو لمبا کر رہے ہیں ٹھیک ہے یہاں پہ یہ پڑھ ہی نہیں جاتی لکھنے میں ہے لیکن پڑھی نہیں جاتی ٹھیک ہے انشاءاللہ پوری توجہ کے ساتھ ایک دفعہ سنیے

وآثر الحياة الدنيا وآثر الحياة الدنيا يا ألف من ده وآثر الحياة الدنيا

الحياة الدنيا وآثر الحياة الدنيا بارك الله فيكم الحمد لله هو قياد اللهم بارك ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله excellent ما شاء الله بارك الله فيكم الحمد لله الحمدللہ اللہ سبحانہ وتعالی آپ سے اس کو قبول فرمائے آئی نمبر 39 میں پڑھ دیتی ہوں انشاءاللہ دو ایسا کرتے ہیں اس کو پانچ دفعہ دیکھ کے پڑھ لیتے ہیں پھر اگر کچھ کمی رہ جائے گی نا تو پھر آپ اس کو خود سے پکا کر لیجئے گا ٹھیک ہے ایٹ اس کی ریکارڈنگ ہو جائے گی آپ لوگوں کے لیے تو پھر آپ لوگ اس کو یاد کر لیجئے گا ٹھیک ہے اور مزید چلیں بسم اللہ فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى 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 بارک اللہ فیکم والحمد الحمد اللہ بارک اللہ فیکم الحمد للہ رب جزاكم اللہ رب العالمین الله خيرا آپ کی پارٹیسپیشن کا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو بھی آپ نے یاد کیا ہے اللہ تعلّہ اس کو آپ کے سینوں میں جمع دے آپ کو خوب سارا اس کو پڑھنے کی توفیق دے جو آپ اس سے پہلے یاد کر چکے ہیں جو آگے یاد کریں اللہ تعالیٰ اس کو آپ کے سینوں میں بھی جمائے زبان پہ پڑھنے کی توفیق دے آپ کے عمل میں لے کر آئے اس پہ ہمیں غور و فکر کرنے والا بنائیں اس کا حق دینے والا بنائیں انشاءاللہ اور اس کے ساتھ خوب خوب محنت کرنے والا بنائیں نہ صرف حفظ قرآن کے ساتھ خوب خوب محنت کرنے والا بنائیں آمین انشاءاللہ آپ لوگوں سے کل ملاقات ہوگی اپنا خیال رکھیے گا میک شیورک یو اٹینڈنس آفٹر دس کلاس آپ کے جو بھی ہماری کلاس میں رجسٹرڈ اسٹوڈینٹ ہیں کلاس کے جا کے اپنی پورٹل پہ آپ نے اٹینڈنس مارک کرنی ہے اگر پچھلے دنوں کی کوئی رہ گیے تو اس کو بھی آپ نے مارک کرنا ہے جزاکب اللہ خیر بارک اللہ خاندک اشد اللہ الہ اللہ غفیر آمین اب ہمارا قص القرآن کا سیشن ہے تقبیر سنیے اور اس کے بعد اپنے سیشن کے لیے ریڈی ہو جائیے Um, um...